وقال الله تبارك وتعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وأطمئن بالخير سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قبل احترام بزرگوں عزیز بھائیوں اور محترم حاضرین، اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہم نے ابھی رمضان المبارک کا مہینہ مکمل کر کے عید الفطر کی نماز ادا کی اور اس عید کو منایا. اس رمضان کے بابرکت مہینے میں بہت ساری چیزوں کی تربیت ہم نے حاصل کی ہے. سب سے بڑی چیز اور سب سے اہم چیز جس کے لیے انبیاء کرام کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر بھیجا وہ یہ تھی کہ انسانوں کو انسانوں کی غلامی سے نکال کر، بندوں کی غلامی سے نکال کر ایک اللہ وحدہ لا شریک کی بندگی میں انسان کو لائے. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. اب اس اللہ تعالیٰ کی غلامی کے لیے، اس کی خالص اسی کے بندہ بننے کے لیے ضروری ہے کہ انسان طاغوت کی نافرمانی کرے، طاغوت کا انکار کرے. وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے ہر رسول کو ان کی امتوں کی طرف بھیجا ان اعبدوا اللہ، تو ان کا جو پیغام تھا، ان کی جو دعوت تھی، ان کا جو کام تھا وہ یہ تھا کہ ان اعبدوا اللہ، اللہ تعالیٰ کی بندگی کر. واجتنبوا الطاغوت، اور طاغوت کی جو ہے اس کی بندگی سے بچو یا اس کا انکار کر. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دوسری جگہ تاغوت کے کفر کرنے کا بول دیا. اللہ تعالیٰ کے خالص بندہ بنے رہنے کے لیے انسان کو ضروری ہے کہ اللہ کے علاوہ جتنی طاقتیں ہیں جو انسان کو غلام بنا سکتی ہیں ان کا انکار لازمی ہے. اسی لیے کلمے کے پہلے جز کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ ان تمام معبودان باطل کا انکار کرنے کا حکم دیا. یعنی ہم جو جس بات کا انکار کرتے ہیں اس کلمے میں سب سے پہلے ہم ان طاغوتوں کا، ان باطل طاقتوں کا، ان باطل معبودوں کا انکار سب سے پہلے کریں، بعد میں اللہ تعالیٰ کا اقرار کریں. لا الہ یہ کہتے ہیں، یعنی کوئی معبود نہیں ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. بعد میں یہ کہتے ہیں اللہ وہ حقیقی معبود ہے، ہم جس کے بندے ہیں، ہم جس کے غلام ہیں، ہمارا جو آقا ہے، ہمارا جو مالک ہے، ہمارا جو خالق ہے وہ اللہ ہے. اس اللہ کو ماننے سے پہلے انسان ان سارے چیزوں کی نفی کرے، ان کا انکار کرے، تب جا کے صحیح معنی میں ہم ایک مسلمان ہوتے ہیں، مومن ہوتے ہیں. تو بہرحال یہ باتیں آپ کے سامنے بہت بار آ چکی ہیں اور ہم اس کو سمجھتے ہیں، لیکن ہماری زندگی کا جو رویہ ہے وہ اس رویے کے اندر تبدیلی نہیں ہوئی. ذہنی طور پر اس چیز کو ہم مانتے ہیں، فکری طور پر اس کو مانتے ہیں، لیکن عملی طور پر ہماری اپنی زندگیوں میں ایک چیز پائی نہیں جائے. کہیں ہمارا نفس ہمارا خود ہے، ہمارا معبود ہے، ہمارا خدا ہے، ہمارا نفس جیسا کہتا ہے ہم اس کو مانتے ہیں. معبود صرف وہ نہیں ہے جو تصویر بنا کر کسی کے لگائی جائے، کسی کو مورتی کی شکل دی جائے. اللہ تعالیٰ نے شیطان کی بندگی سے مت بنا کیا، لا تعبدوا الشیطان ان الشیطان لکم عدوًا فاتخذوه عدوًا. شیطان کی کون مورتی بنایا، کس نے بنائی دنیا کے اندر؟ تو بندگی کرنے کے لیے انسان کو ضروری نہیں ہے کہ وہ مورتیاں ہی بنائے، مورتیاں ہی معبود تصور نہیں کی جاتی،
انسان کا وہ وہم، انسان کی وہ فکر، انسان کے وہ خیالات جس کی بنیاد پر انسان اس کو سب سے بڑا مان کر یا اپنے آپ کو اس کے سامنے کمزور سمجھ کر اس کی بات ماننے لگے، اس کی چوہ چورا دیے بغیر اس کی اطاعت کرنے لگے، اس کا غلام بننے لگے، اس سے بنا دیا ہے۔ غلامی بڑی بری چیز ہے۔ میں اس بڑی غلامی اور بندگی کی بات آج نہیں کرنا تھا، اس کے مقابلے میں دنیا کے اندر جس غلامی کا تصور پایا جاتا ہے، جس کے مقابلے میں آزادی کا نام کا لفظ بولا جاتا ہے، اس کے مقصد سے بیان کرنا چاہتا ہوں۔ علامہ اقبال کہتے ہیں، آتش بتاؤ میں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر سنا اول تابوس اور ربا آتا ہے۔ قوموں کی غلامی، کیوں قومیں غلام ہو جاتی اور کیوں قوموں کی یہ غلامی دور پکڑتی چلی جاتی ہے، لمبی کھینچتی چلی جاتی ہے، اور کسی قوم کی غلامی کے علامات اور نشانات کیا ہیں؟ قرآن مجید کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب، يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم۔ یاد کرو، وہ بنی اسرائیل کو کہا جا رہا ہے۔ یہ کب کہا جا رہا ہے؟ بنی اسرائیل کے سلسلے میں قرآن مجید میں اس سے پہلے کی آیات جو باتیں بتائی گئی اس میں کہا گیا، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین۔ اے بنی اسرائیل، یاد کرو ان نعمتوں کو جو اللہ تعالیٰ نے تم پر کیے۔ نعمتوں کا تذکرہ کیا اللہ تعالیٰ، ان کو جو نعمتیں تھیں دنیا کی، کسی قوم کو اللہ تعالیٰ ان نعمتوں سے نہیں نوازا، جس کا تصور کوئی قوم نہیں کر سکتی۔ جتنی مہلت، جتنی نعمتیں، جتنی آسائشیں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو دی، کسی قوم کو اللہ تعالیٰ نے ایسی نعمتوں سے نہیں نوازا۔ قرآن مجید پہ بار بار اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا، اور دونوں رکوعات کے اندر، پہلے رکوع میں بھی یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی سے شروع ہوتا تھا، دوسرے رکوع کے اندر بھی وانی فضلتکم علی العالمین، دوسرے رکوع میں اللہ تعالیٰ، اور سارے عالموں کے، سارے عالمین نے، سارے قوموں کے مقابلے میں تم کو فضیلت ملی تھی۔ بہت بڑی فضیلت اللہ تعالیٰ، ایک بہت لمبا عرصہ ان کو دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے ان کو موقع دیا بڑے بن کر رہنے کا۔ وہ قوم جو غلامی میں مبتلا تھی، فرعون کی غلامی، فرعون نے اس پر بے انتہا ظلم ڈھائے ہوئے رکھا تھا۔ ان کی بے چارگی، ان کی غلامی، ان کی درماندگی کا عالم یہ تھا کہ فرعون کو جب لگا کہ ان کے کام لوگوں سے ہمیں بڑا آگے چل کر نقصان پہنچے گا، اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ کرتا ہے، وَإِذْ نَجَّيْنَاكُم مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ، ہم نے فرعون قبطیوں کے ظلم و ستم سے تم کو نجات دی۔ یَسُومُونَكُم سُوءَ الْعَذَابِ، جو فرعون تمہیں سخت عذاب میں مبتلا کیے ہوئے رکھا تھا، یُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُم، عذاب کی کیفیت یہ ہے بنی اسرائیل کے لڑکوں کو ختم کر دیا جاتا، وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَهُمْ، ان کی لڑکیوں کو چھوڑ دیا جاتا، وہی بھی بچہ پیدا ہوتا تو اسے قتل کرنے کا حکم دیا گیا۔ یہ عذاب تھا بنی اسرائیل پر، یہ مظلومیت تھی بنی اسرائیل کی، یہ قسم پرسی پر قسم پرسی تھی بنی اسرائیل کی، یہ حالت زار تھی بنی اسرائیل کی، بے بس تھے، بے چارگی کے عالم میں زندگی گزار رہے ہوں۔ کسی قوم کے بچوں کو پیدا ہونے کے ساتھ ختم کرنے کا کسی سرکار کے اندر، کسی بادشاہ کے اندر، کسی حکمران کے اندر حکم دیا جا رہا ہو تو اس قوم کی بے بسی کو سمجھ سکتے ہیں۔ اس کے وجوہات کے پیچھے جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کو جانوروں سے زیادہ ان کے ساتھ، ان کے ساتھ سلوک کیا جاتا تھا، ان کے ساتھ جانوروں جیسا،
इनके साथ मामला किया जाता था, जानवरों से जैसा काम लिया जाता है वैसा काम लिया जाता था। बनी इसराइल से वफी ज़ालिकुम बलाउन अज़ीम, बलाउन मिन रब्बिकुम अज़ीम, तुम्हारे रब की जानिब से तुमको बड़ा, ये बड़ी बहुत बड़ी आजमाइश थी। ये तो इनकी हालत ज़ात थी बनी इसराइल में। फिरऔन की वो का गुरूर, फिरऔन का जुल्म सितम इस हद तक पहुंच चुका था कि अल्लाह ताला के क्लियरन से जाग उठी है। फिर अल्लाह ताला ने कहा इस हब अंता व रब्बुका इस हब इला फिरऔन इन्नहु तमा। अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहि सलातो व सलाम को हुक्म दिया कि ऐ मूसा फिरऔन के पास जाओ, वो बड़ा सरकश हो गया। इन्नहु तमा, इस हद तक ये बनी इसराइल बना बना के रखे गए थे। फिर हजरत मूसा अलैहि सलातो व सलाम ने फिरऔन के दरबार में पहुंचकर उससे कहा कि बनी इसराइल को हमारे हवाले करो, हम उनको ले जाएंगे, उनको उनके हुकूक दिलाएंगे। हजरत मूसा अलैहि सलातो व सलाम पर जो जिम्मेदारी डाली गई तो हजरत मूसा अलैहि सलातो व सलाम ने फिर जुल्म उनके उस जुल्म से उनको निकाला, उस गुलामी से निकाला, हत्ता के फिरऔन ने मूसा अलैहि सलातो व सलाम के साथियों बनी इसराइलों को उनका पीछा किया, लेकिन अल्लाह ताला की कुछ बना लिया, अल्लाह ताला की मदद ने बनी इसराइल को बचा लिया और फिरऔन और उसकी फौज जो है गर्क हो गई पानी के अंदर। वही नजेला तुम वाग्रहना आल फिरऔन वअंतुम तंजुरून, अपनी आंखों से बनी इसराइल ने फिरऔन उसकी फौज को डूबते हुए देखा, अल्लाह के अजाब में मुब्तला देखा अपनी आंखों से, अपनी सर की आंखों से उन्होंने अल्लाह ताला का, जबकि हमने तुमको बचाया और तुम्हारे मुकाबले में फिरऔन को और फिरऔन की पूरी लश्कर को हमने दरिया में खत्म कर दिया। इतनी कोशिशों के बावजूद जिस कौम को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने गुलामी के जंगल से निकाल के लाए थे उसके नफ्सियात का जायजा, जिस कौम पर गुलामी का रंग चढ़ जाता उसके असरात बहुत जल्द जाहिर नहीं होते, नस्ल दर नस्ल ये गुलामी इंसानों के जहनों में बैठ जाती है, कई दहाड़ियां इस गुलामी के उस परतों को निकालने के लिए, गुलामी की उस फिक्र से इंसानों को कौमों को आजाद करने के लिए लग जाती। अल्लाह ताला ने तुम्हें सेना हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को वह दूर पर नबूवत अता करने के बाद जो हिदायत दी, फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ उनको वादी सहरा में सहरा जिना में फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ ले गए, वहाँ अल्लाह ताला की नेमतें बगैर किसी छत के जाए साया उन पर होना, मनो सलवा का आसमान से नाजिल होना, कपड़ों का खुद ब खुद उनके उम्र के साथ बढ़ जाना, बहुत सारी नेमत, ये सब करने के बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको फलस्तीन की तरफ ले गए और कहा कि या कौमी कुलुल अर्ज़ अल मुक़द्दसा अल्लती कतब अल्लाहु लकुम वला तरतु अला अदबारिकुम फतन खलिफु खासिरी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा बनी इसराइल को कि इस शहर में इस फलस्तीन के अंदर दाखिल हो जाओ, बैतुल मुक़द्दस में अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए ये शहर लिख दिया, कतब अल्लाहु लकुम वला तरतु अला अदबारिकुम फतन खलिफु खासिरी, वो फेर कर पलट ना जाओ वरना बड़े नुकसान उठाने वालों में से होगी। और ने कह जाओ जिस कौम को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनकी बस्ती से उनकी गुलामी से उनको इस जिल्लत आमेज हालत से निकाल कर यह सब इनामात अल्लाह ताला के हुए हैं, कहे कि इस शहर के अंदर दाखिल हो जाओ, तो उन्होंने उसका इनकार कर दिया। खालू लन नदखुलहा हत्ता यखरुजू मिन्हा फही यखरुजू मिन्हा फइन्ना दाखिलून इज़हब अंता व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून। बनी इसराइल ने जवाब दिया, अल्लाह ताला ने उनके लिए
वो बस्ती कहीं कि तुम्हारे लिए फतह हो चुकी है, दाखिल हो जाओ। मूसा अलैहि सलाम ने कहा कि दाखिल हो जाओ। उन्होंने कहा नहीं, उसके अंदर बड़े मजबूत लोग रहते हैं, इन्नहुम फीहा कौमन जब्बारीन, बड़े बड़े पहलवान लोग हैं, बड़े ताकतवर लोग हैं। इन्ना लन नदखुलहा हत्ता यखुजू मिन्हा, हम उस वक्त तक उस शहर के अंदर दाखिल नहीं होंगे जब तक कि वो शहर खाली ना कर दे, वहां से निकल ना जाए। गुलामी के अफराद थे, ये सब कुछ देखा है पीछे। फिरौन का अंजाम क्या हुआ, फिरौन की आयान और लश्कर उसकी क्या हालत में, इसके बावजूद ये गुलामी का के असरात देखिए। कहा कि हम दाखिल नहीं, उसके अंदर बड़े ताकतवर लोग हैं, वो जब निकल जाएंगे, ए मूसा तुम और तुम्हारा रब जाओ, हम यहां बैठे रहेंगे, आज जाके उनका मुकाबला करो। ये कौम की हालत, गुलामी, गुलामी ऐसी होती है इंसान के ऊपर, उसे अपना फैसला लेने से भी रोकती। जब फैसला लेने का वक्त होता है तो डर खौफ लालच और गुलामी इंसान को फैसला लेने से रोक देती। कोई कौम जब गुलाम हो तो जिस वक्त को फैसला लेना चाहिए वो ले नहीं पाती, और जब उसका वक्त गुजर जाता है तो तब उसे समझ में आता है कि फैसला होना चाहिए, जबकि वो तमाम उस नुकसान से दो चार हो चुकी होती है। वो अपने मामले का फैसला लेने की ताकत कौमों के अंदर नहीं रहती, भरोसा कर नहीं सकते गुलामों की बसीरत पर कि दुनिया में फकत मर्दाने हुर की आग आंख है बिना, गुलामों के अंदर कोई बसीरत नहीं, गुलामों के अंदर कोई फैसले की ताकत नहीं होती। मर्दाने बुर जो होते हैं, आजाद जो बंदे होते हैं, आजाद जो तैयार होते हैं, वही दुनिया देखने की सलाहियत, वो उन्हीं के पास ऐसी आंख होती है जो सलाहियत जिनके अंदर होती है वो देख सकती है। ये गुलामों की हालत ये होती है कि अपने ऊपर होने वाले जुल्म की आहों को गुनाह नहीं कर सकते, हम आह भी करते हैं तो हो जाते नहीं बदनाम। ये हालत कौमों की होती है, गुलामी के असरात हैं, गुलामी के असरात इंतहाई कौमों को इतना कमजोर कर देते हैं कि वो अपने अखलाक अपने किरदार से नीचे उतर जाते हैं। उनका कोई आला मेयार अखलाक नहीं होता, उनका किरदार उनकी कोई तहजीब नहीं होती, उनके असलाफ के कारनामे, उनके असलाफ ने जो कारहाए नुमाया अंजाम दिए होंगे वो फरसुदा कहानियां उनको समझते हैं। और दुनिया की तालीम उनको आजादी का बैनर नहीं बनाता, और ऐसी कौमें जो गुलामी का शिकार होते हैं अल्लाह वहदहु ला शरीक के बंदगी के काबिल नहीं रहते, जिनके सामने हर चीज खालिक बन जाए माबूद बन जाए, फिर खुदा उनका माबूद नहीं हो सकता। ये गुलाम कौमों के औसाफ, फिर वो गुलामी में इस तरह झगड़े चले जाते हैं कि फिर उनको अपनी तहजीब अपनी कल्चर अपना अखलाक अपना दीन अपना धर्म बड़ा कमजोर बड़ा ही उनके लिए बुरा लगने लगता है, और दूसरी कौमों की तहजीबें कल्चर उनका दीन उनका धर्म उनके लिए बड़ा फखरिया लग रहा है, आकाओं की गुलामी करने में उनको बड़ा लुत्फ आ रहा है। आज भी तो हमारे कल्चर में हमारे अपने माशरे में ये निजाम ये कल्चर नजर आ रहा है। नौजवान नस्ल का वजाफता अखियार की तहजीब पर फख्र गुरूर का नशा ये किस चीज के रहा है। नौजवान इस्लाम या नौजवान मिल्लत इस्लामिया के अंदर अपने असलाफ के वो कारहाए नुमाया याद नहीं है, वो तारीख याद नहीं है कि दुनिया के अंदर हमारे असलाफ ने क्या किए थे। उनको तो सिर्फ ये याद है कि हम किसी के गुलाम, इससे ऊपर उठकर सोचने की सलाहियत खत्म हो जाती है गुलाम कौन के। लेकिन जो मर्दाने
جو گرے چنے ہوتے ہیں ان کی بھی ان کے بھی حوصلے پست ہو جاتے ہیں، جو مجموعی طور پر وہ اپنی قوم کی طرف نگاہ اٹھا کر دیتے ہیں اور اپنے قوم کی بھلائی چاہنے والے کو وہ اپنے لیے وہ اپنا دشمن سمجھتے ہیں، اور ان کی جو خیر خائی چاہتا ہے، ان کی جو بھلائی چاہتا ہے، اس کے مخالف ہو جاتے ہیں اور اپنے آقاؤں کی غلامی ان کو بڑا لطف پہنچاتی ہے، بڑا مزہ دیتی ہے۔ یہ نشانیاں ہیں، علامتیں ہیں جو آج ہماری امت مسلمہ کے اندر پائی جاتی ہے۔ آج ہمارے نوجوانوں کو دین کا کوئی کام کرنے میں وہ لطف، وہ انقلابی جذبہ نہیں ہے کوئی بھی، ہم اس کے لیے سوچتے بھی نہیں ہیں۔ چھوٹے موٹے کام کر لینے کی بات نہیں، دین کے لیے مر مٹنے کا جذبہ وہ نہیں ہوتا جو دوسرے کاموں میں ہو۔ یہ اس لیے ہے کہ ہماری غلامی کی جو دہائیاں گزری ہیں ہمارے اوپر، اس کے اثرات ہمارے اندر ابھی باقی ہیں۔ کسی قوم کی جسمانی غلامی کوئی غلامی نہیں ہے، اصل غلامی انسان کی ذہنی اور فکری غلامی، اس سب سے بڑی غلامی ہے۔ جو انسان بغیر کسی غلامی کے ذہنی غلامی کا شکار ہو جائے، اسے کوئی ڈالی کوئی دوا کام نہیں کرتی، اسے مرد کو نہیں بناتی، ایک آزاد مرد نہیں بناتی، ایک جوان مرد نہیں بناتی، اسے بہادر اور لیڈر نہیں بنا سکتی۔ تو ذہن کی غلامی سے ہمیں آزاد، ذہنی غلامی سے نکلنے کی دوڑ۔ آج بھی ہمارا تصور انگریزی بولنے والے کے سلسلے میں کیا ہے، اسے بڑا آدمی سمجھتے ہیں۔ ہماری اپنی زبان، ہماری اپنی کلچر، ہم جو ہے تھوڑا انگریزی وضاحت اختیار کرنے والے کو بڑا بڑا آدمی سمجھتے ہیں، اس کے مقابلے میں ہم کیا سمجھتے ہیں؟ داڑھی رکھنے والے نوجوان، یہ فرسودہ قسم کے خیالات کے لوگ ان کو سمجھا جاتا ہے، دیدیانوسی لوگ سمجھا جاتا ہے، پرانے زمانے کے خیالات والے، ماڈرن جس کو سمجھا جاتا ہے، وہ یہ ہے کہ وہ اس کلچر کا، اس تہذیب کا پروردہ، اس پر بڑا فخر نہیں ہوتا۔ ہماری اپنی زبان کیا تھی، اس کی حالت کیا تھی، اگرچہ کہ ہماری کوئی زبان نہیں ہے اور اسلام سوائے عربی کے کسی زبان کو پروموٹ نہیں کرتا۔ واختلاف الوانکم والسنتکم، یہ اللہ تعالیٰ کی نشانی، رنگوں کا، زبانوں کا اختلاف اور مختلف قسم کی زبانیں اور رنگ، یہ اللہ تعالیٰ کی پیدا کرتا ہے کمیونیکیشن کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے درمیان ایک دوسرے کو سمجھنے کے لیے بنایا، لیکن چونکہ ہمارا جو دین کا سرمایہ ہے وہ عربی زبان میں ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ جو جنت کی زبان ہے وہ عربی زبان ہے، یعنی اس چیز پر فخر ہونی چاہیے۔ لیکن نہیں، ہمارے معاشرے کے اندر یہ نہیں ہے، اس لیے کہ غلامی کے غلامانہ ذہنیت کے حامل ہم لوگ، اور آج کا جو جنریشن ہے اس کو پتا نہیں ہے کہ اس ملک کے لیے بھی ہمارے مسلمانوں نے کیا خدمات کی، کن لوگوں کی خدمات رہی پتا نہیں کن لوگوں۔ آج ہمارے اپنے نوجوانوں کے ہیرو اور مان تو کوئی آپ غیر ہے، ان کی مارٹی کرتے ہوئے، ان کی نقالی کرتے ہوئے ہمارے نوجوانوں کو بڑا فخر محسوس ہوتا ہے۔ آپ اس چیز کو سوشل میڈیا پہ ان کے اپنے پروفائل سے پڑھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں کہ آج ہماری ذہنیت کیا ہے، کس کس کے پروفائل میں کس کس کی تصویر لگی ہوئی ہے، وہ اس کو اپنا آئیڈیل مانتا ہے۔ ہمارے آئیڈیل تو صلاح الدین ایوبی، خالد بن ولید، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے، نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، ان گندے ناموں کو لینا بھی میرے لیے مناسب، جن کی تصاویر مسلمانوں کے پروفائل، میڈیا پروفائل کے اندر نظر آتے ہیں۔ انسان کی ذہنی عکاسی ہے، یہ بتاتا ہے کہ کس کا غلام ہے، اس کا مانڈ کون ہے، اس کا ہیرو کون ہے، یہ کس کو فالو کرتا ہے، اور وہاں سے اس کو سمجھ سکتے ہیں۔ یہ مسلمان نوجوانوں کی بات ہے، اور یہ ذہنیت ہمارے اندر پائی جاتی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ انہیں مشاورت کر کے، ان کے ہاں میں ہاں ملا کے اس ملک کے اندر ہم کو جینا، سر اٹھا کے جیو، آزادی کے ساتھ جینے کا عزم پیدا کرو، تغیر اور تبدیلی اور انقلاب کا
اپنا ذہن بناؤ، جب تک قومیں اپنے آپ کو انقلاب کے لیے اٹھا نہیں کھڑا کر کے اللہ تعالیٰ وہ قوم کو کبھی انقلاب نہیں دیتا. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. ہم غلامی سے اٹھنا چاہیں گے تو اللہ تعالیٰ حالات سازگار کرے گا، اور دیکھتے دیکھتے ایسا دنیا کے اندر ہوتا ہے کہ انقلابات پیدا ہوتے ہیں. غلامانہ ذہنیت کو نکال پھینکیں، ہم مسلمان ہیں، ہم صرف ایک اللہ کے غلام اور بندے ہیں، اسی کے قانون کے ماتحت زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. اس کے علاوہ کسی کی غلامی کا دوڑ ہم اپنے گلی میں نہیں لٹکا سکتے. سارے غلامی کے پھندوں کو نکال کر کاٹ کر پھینکیں. ہم بندے اور غلام کو صرف اس اللہ کے، اسی کی غلامی ہری جیت دیتی ہے، اسی کی بات، اسی کا قانون بلا کسی چوہ چھوا کے اختیار کرنے کا ہم کو جو ہے حق حاصل ہے. اس کے علاوہ کسی کا ڈر اور خوف تو اس کا ہونا چاہیے. اللہ کا ڈر اگر دل میں ہے تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں ڈرا نہیں سکتی. یہ دشمن کے بڑے بڑے بلند بانگ دعوے ہمیں ہلا نہیں سکتے، ہمارے ایمان کو کمزور نہیں کر سکتے. یہ جذبہ نوجوانوں کے اندر ہونا چاہیے. غلامانہ ذہنیت کو دور کریں، ایک انقلاب پیدا کرنے کا جذبہ نوجوان کو اجتماعی طور پر اپنے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے. یہی مردان پر انقلاب کے دائی ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان غلامانہ زندگی سے نکال کر اللہ کی بندگی اور غلامی میں دے، جس کے سامنے بڑی بڑی طاقتیں مقابلہ کرنے سے کرتی. جزاكم الله خيرا.